بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, آمین ثم آمین. آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے, پلیز ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں. ضروری نہیں کہ کوئی سامنے آ کے ویڈیو بنائے یا کوئی بہت زیادہ ہلا گلا ہو. کسی کا شوق بھی ہوتا ہے اور وہ یہ امید ہار جائے کہ ویڈیو ہماری تو آگے کوئی واچ ہی نہیں کر رہا یا کوئی آگے چلے گی نہیں. تو پلیز آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ جو نئے نئے یوٹیوبر ہوں ان کی ہمت بنا کریں, ان کی حوصلہ افزائی کیا کریں, ویڈیو کو پوری واچ کریں, لائک کریں, شیئر کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی آج ہم کھانے میں بنائیں گے کریلے. بچے تو سبزی کا نام ہی نہیں لیتے ہیں. کہاں سے آئے ہو؟ یہ نئے مہمان آئے جی ہمارے گھر. کہاں سے آئے ہو آپ لوگ؟ ہم نیچے سے آئے, لاہور سے. نیچے سے لاہور؟ لاہور نیچے ہے, بتاؤ نا. اچھا آج کیا آ رہا ہے ہمارے گھر؟ آج ہمارے گھر بکرا آ رہا ہے. ہمارا نیا دوست آ رہا ہے. ایسے لگ جائے گی کاٹے کرتے ہو, کاٹے کرتے ہو بٹو کو. چلو ادھر آؤ, آپ کے پاس پھر سے کاٹی کر. چلو ادھر آؤ, آپ کے پاس ادھر ادھر آؤ بٹو, ادھر آؤ. میں نے بات نہیں کرنی آپ سے. آج آپ سے بات, آپ سے بات ضرور کرنی ہے. ہم نے کٹی نہیں ہونا, ہمیں پتا چل جاتا آپ اکٹھی ہو جائے گی, ہم سے بات نہیں کرے گی, اس لیے ہم جلدی سے آ جائیں. یہ چوٹ لگی ہوئی ہے ہمیں, اب کیا کریں, اب کیا کریں؟ آگے ہو, ادھر آؤ, ادھر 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 آؤ. ہاں مٹو تو اچھا بچہ ہے, مٹو تو کہنا مانتا ہے, اچھا بچہ ہے مٹو تو, مٹو تو اچھا بچہ ہے. او گندا, میں پتا چل جاتا ہماری مٹو. کہنا میرے پاس یہ ہمارا گارڈن ہے جس کو مما نے کلر کیا ہوا ہے, اس کا ہارٹ بنایا ہوا ہے. اس میں گرین چلیز ہیں, اور وہ گوٹس آئی ہوئی ہیں, روز آتی ہیں یہاں پہ, پھرتی ہیں, دھوپ لیتی ہیں. چھوٹی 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 گوٹس ہیں, کچھ بکرے ہیں, کچھ یہاں پہ. Thank you.
यहाँ पे ये छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं। माशाल्लाह से ये हमारा कुर्बानी का बकरा आ गया है, बहुत ही प्यारा है माशाल्लाह। अभी तो बड़ा मसूम सा है, इन शैतानों ने ना इसको तेज कर दिया तो ही नहीं को मारेगा।